अहदियत तसव्वुफ़ और इस्लामी फ़लसफ़े का एक गहरा और दकीक तस्वर है। ये वहदत यानी वहदत वजूद से भी बुलंद दर्जे की हकीकत को बयान करता है। अहदियत का ताल्लुक़ अल्लाह ताला की ऐसी सिफ़ात से है जो हर तरह के तअय्युन, निस्बत, सिफ़ात और क़यूद से मुआवरा है। मकाम अहदियत उसमें जो एक मर्तबा अहद है उसका मतलब है यकता, बेमिसल, जिसका कोई सानी ना हो। तो इस हवाले से मैं आज कुछ बयान करना चाह रहा हूँ कि तसव्वुफ़ में सूफिया की ज़ुबान में जो मर्तबा अहदियत, वहदत और वहदियत है, इन हवाले से जो एक पहला मर्तबा जिसे हम मर्तबा अहदियत कहते हैं, उस हवाले से चंद अल्फाज गोश गुजार करना चाहूँगा जो कि अल्लाह वालों की किताबों से एक थोड़ी सी बिल्कुल एक बहुत ही एक आम फहम सी समझ के मुताबिक आपके सामने पेश किया जाएगा। अहदियत एक ऐसा नूर है जो फ़हम से मुआवरा, एक ऐसा राज है जो अक़ल की गिरफ्त में नहीं आता, एक ऐसी तजल्ली है जिसमें कायनात के सब रंग मिट जाते हैं और सिर्फ वही बाकी रहता है। ज़ाते हक़ बिला निस्बत, बिला सिफ़ात और बिला क़यूद है। अहद वो है जिसका कोई दूसरा नहीं, ना इसका नज़ीर ना इसका मसील। अहदियत वो है जिसकी वहदत में कसरत का शायबा भी नहीं। वो वाहदा ला शरीक, वो यकता बेनियाज, वो हकीकत महज, हकीकत मुहम्मदी, हकीकत मुतलिक जिसे हम कहते हैं, वो नूरुन अला नूर है। सूफिया कहते हैं जब मैंने अहदियत की वादी में कदम रखा तो मैं रहा ही नहीं, ना मैं रहा ना तू, बस हू रहा जो अज़ल से है और अबद तक है। ये वो मकाम है जहाँ ना जिब्राइल की रसाई है ना अक़ल की परवाज़ है, जहाँ सिर्फ फ़ना है, फ़ना फ़ी ज़ात है और फिर बका बिल्ला। हज़रत मुहियुद्दीन इब्न अरबी जो एक नज़रिया वहदत के और नज़रिया वहदत के बहुत बड़े दाई हैं और बहुत बड़े अहवाल के ज़रिए बयान करने वाले वो बुज़ुर्ग हैं, वो फरमाते हैं अहदियत वो मकाम है जहाँ सिफ़ात खामोश हो जाती हैं और सिर्फ ज़ात बोलती है। इसी हवाले से हज़रत रूमी फरमाते हैं जब मैं अहदियत की आग में जला तो हर दुई राख हो गई, ना मैं रहा ना तू, फ़कत वही रहा जिसका नाम भी नाम से मुआवरा है, जिसके आगे तमाम तर गुफ्तगू भी ख़त्म, गुफ्तगू उसका अहाता भी नहीं कर सकती बल्कि कोई ख्याल उसका अहाता नहीं कर सकता। अहदियत वो बहरे बेकरां है जिसमें गवास अपनी हस्ती गुम कर देता है। ये इश्क का वो मकाम है जहाँ तालब और मतलूब, आशिक माशूक सब फना हो जाते हैं और सिर्फ वो बाकी रहता है। अब वो से क्या मुराद है ये अहले अशारत और अहले राजदां खुद समझ सकते हैं। फ़यकूनुल्लाहु कुल्ला शैइन, अल्लाह ही सब कुछ बन जाता है। अहदियत में कोई जौफ़ नहीं, समदियत में कोई तौफ़ नहीं। हवाला मिलता है कुल हु अल्लाहु अहद, कह दो वो अल्लाह यकता है, अल्लाह समद है, वो समद है, उसकी समदियत में कोई जौफ़ नहीं। अहदियत ज़ात ये वो मकाम है जहाँ अल्लाह की ज़ात बग़ैर किसी सिफ़त या निस्बत के है। यहाँ ज़ाते इलाही का तस्वर इतना लतीफ़ और पकीज़ा है कि अक़ल फ़िक्र इस तक रसाई नहीं रखती। ये तजल्ली अहद सूफिया के मुताबिक अल्लाह ताला की सबसे पहली तजल्ली अहदियत है, जिससे तमाम कायनात का, जिसके बाद जिससे जो असास है, जिसे हम हस्ती मुतलक भी कहते हैं, जिससे तमाम कायनात का ज़हूर हुआ, लेकिन ख़ुद ये तजल्ली मावराए फ़हम व अदराक है। अहदियत वहदत खालस जहाँ सिफ़ात हैं, ना कसरत ना कोई ज़हूर, फ़कत ज़ात ही ज़ात है। और इसके मुतबादल वहदियत वो दर्जा है जहाँ सिफ़ात व मज़ाहर का ज़हूर होता है, जैसे इल्म, कुदरत, समा, बसर वगैरह। जैसे सूरह रहमान अर-रहमान के लफ्ज़ के 7 अल्फाज की मरातब की जान है। हज़रत शेख अकबर मुहियुद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अहदियत का मकाम वो है जहाँ ना मखलूक ना खालक की कोई सिफ़त, वहाँ सिर्फ हू है। ये एक अशारा है और ये अशारा अहले अशारत ही समझते हैं।
حضرت باعث بستامی فرماتے ہیں میں نے جب احدیت کا جام پیا تو میں بھی باقی نہ رہا، صرف وہی رہا جو تھا اور ہمیشہ ہے۔ تو گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ احدیت کا مطلب ہے اللہ کی ایک ایسی حقیقت جو مکمل یکتائی پر مبنی ہے، جو عقل و فکر سے ماورا تمام نسبتوں، تعینات، صفات، زمان و مکان سے پاک ہے، جو اشارت، سوالات اور گفتگو میں بیان نہیں کی جا سکتی اور نہ ہی سمجھائی جا سکتی ہے، مگر اشارہ دیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے قرآن و احادیث میں بے شمار اشارت موجود ہے، اور اس راز و نیاز کو جاننے کے لیے جب کوئی انسان کسی اہل انسان کے پاس جاتا ہے جو اس کا رازداں ہوتا ہے تو وہ احدیت کا مطلب سمجھاتا ہے۔ احدیت کا مطلب ہے وحدت مطلقہ، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات میں کوئی شریک نہیں، وہ اپنی صفات میں، افعال میں اور وجود میں بالکل منفرد ہے۔ یہ تصور توحید کے اعلیٰ ترین درجے کو ظاہر کرتا ہے۔ تو سورہ اخلاص سے بھی بہترین طریقے سے اس بات کی وضاحت کی گئی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ وہ کون سا مرتبہ ہے جہاں پر جا کے تمام تر اسماء و صفات کا فاعل، فعل اور مفعول جو ہے وہ ساقط ہو جاتا ہے۔ کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہی ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے۔ یہ سورہ احدیت کا سب سے بڑا اعلان ہے۔ احد کا مطلب ہے ایک یکتا۔ اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں یکتا ہے، اس جیسا کوئی نہیں، بے مثل ہے، بے مثال ہے، اور یہ ایک مقام کی طرف اشارت ہے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، وہ کون سا اللہ ہے جو ہمیشہ قائم دائم رہنے والا ہے، جو ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا اس جیسا ہے ہی نہیں۔ اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ ہے، قائم رہنے والا ہے۔ تو یہ آیت اللہ تعالیٰ کی یکتائی اور احدیت کا اعلان ہے کہ صرف وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی نہیں۔ تو اس لحاظ سے اس مرتبے کو جاننا اور اس مرتبے تک پہچاننا اور اس مرتبے تک فنا فی اللہ کی ذات تک پہنچنا اہل اللہ کے ذریعے ممکن ہے، اور جب انسان اس مرتبے پر پہنچتا ہے تو وہ اس بات کا اور اس حال کے علم کا جامع بن جاتا ہے، لیسا کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اس جیسا کوئی نہیں اور وہ سننے والا اور دیکھنے والا۔ سنے باج کنا اکھاں باج ویکھے قد بت نہ کوئی وجود ہے جی، بولے جیب باج رنگ روپ نہیں ہر جگہ تے عین موجود ہے جی، لگے جہت نہ اس بے صورتی نو ہر پاسیوں لا محدود ہے جی، صورت وچ پردیسیا رونقاں بے صورتی سن مسان ہے جی۔ تو مرتبہ احدیت جس حوالے سے بیان ہو رہا تھا، یہ تصوف کا ایک بہت ہی دقیق اور ایک عمدہ اور حقیقت الحقائق کا تصور ہے، جسے جاننا اور اس تک رسائی کرنا ہر انسان کے لیے ممکن نہیں، اور نہ ہی ایسا کوئی جرأت مند انسان ہے جو وہاں تک پہنچ سکے۔ ہاں، کوئی صدیوں میں، کوئی سالوں میں کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، تو ایسا شخص ممکن تو ہے کہ یہ صفت ہر انسان میں رکھی ہوئی ہے کہ وہ اسے جان بھی سکتا ہے اور پہچان بھی سکتا ہے۔ احدیت کے حوالے سے یہ جو ایک چھوٹا سا مفہوم اشارتاً آپ کے سامنے بیان کیا گیا ہے، تو اس کے اوپر غور کریں تاکہ تصوف کے یہ جو ایسے عوامل ہیں جو اہل صوفیہ کے ساتھ منسلک ہیں، اور انہی باتوں کا سب سے پہلے اگر کوئی سوال بنتا ہے تو انہی باتوں کا بنتا ہے کہ ان سے ان مقامات کے حوالے سے دریافت کیا جائے۔ دیگر مقامات جو عبادات سے منسوب ہیں، ان سے بہتر یہی ہے کہ آپ ان مراتب کے اوپر غور و فکر کریں کہ مرتبہ احدیت، مرتبہ وحدت، مرتبہ وحدیت، روح، مثال اور جسم، اور یہ حضرت انسان کا مرتبہ جو ان تمام تر مراتب کا جاننے والا ہے، تو یہ انہی لوگوں کے ذریعے ممکن ہے جو اہل فکر لوگ ہیں، جو اپنے دل کی گہرائیوں سے اور اپنے دل کے نور سے اپنے مالک کے رحمانی صفت کو جانتے ہیں اور پہچانتے ہیں۔ تو غور کرتے رہیے گا تصوف کی ایسی باتوں کے اوپر جو اہل اللہ نے اپنی کتابوں میں بیان کی ہیں،
تو میں بھی ان کے ساتھ مزید منسلک رہتے ہوئے آپ کے ساتھ ان باتوں کا تذکرہ اور گفتگو کرتا رہوں گا۔ بہت شکریہ۔